बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूँ आपका होस्ट अब्दुल कदीर नाज़री। हमारे साथ मौजूद हैं मुसव्वर ज़ंजानी साहब। ज़ंजानी सिलसिले से ताल्लुक़ है, रूहानी सिलसिले से ताल्लुक़ है और एस्ट्रोलॉजी भी जानते हैं और न्यूमरोलॉजी पे भी अच्छी ग्रिप है। आज कुछ इनसे बात करनी है कि जी रूहानियत के हवाले से कि रूहानी तौर पे कौन से वज़ाइफ ऐसे हैं जिसमें बंदा परेशानियों से बच सकता है। पाकिस्तान है जी, मुश्किलात हैं, हर बंदा मुश्किल में है। महंगाई इतनी है, एक चीज़ से बचता है तो दूसरी चीज़ में फंस जाता है, दूसरी से बचता है तो तीसरी चीज़ में फंस जाता है। ऐसे मसले चल रहे हैं। अब मसाइल बहुत सारे हैं, उनका हल क्या है, कौन सा ऐसा वजीफ़ा है जिससे हम अपनी मुश्किलात को आसान कर सकते हैं, मुश्किलात से निकल सकते हैं। जानी साहब से ही पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं सर? करम अल्लाह का शुक्र है, एहसान है। आपका बहुत शुक्रिया कि आप अपने चैनल के तवस्सुत से लोगों को किसी न किसी तौर पे फैज़मंद करने की कोशिश कर रहे हैं। और मेरी आपके लिए भी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाब भी रखे और आपको साबित कदम भी रखे कि आप लोगों के लिए ये भलाई का काम जो कर रहे हैं कि मुख्तलिफ हर दर के ऊपर जा के आप जो इल्म इकट्ठा कर रहे हैं कि आपके चैनल के तवस्सुत से लोग इससे फ़ायदा उठा सकें, फैज़मंद हो सकें, इसमें लोगों को भी फ़ायदा फैज़ हो। और क्योंकि हमारा जो सिलसिला है, मेरा अपना जो है रूहानी तौर के ऊपर खानवादा है हमारा, उसका भी सिलसिला है जो कि सिलसिला ज़ंजानिया है। और हमारा सिलसिला जाके मिल जाता है हज़रत मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह, जो कि पीर भाई हैं हज़रत दाता गंज बख्श अली हजवेरी के। तो इस एतबार से वैसे भी सैयद होने के नाते कुछ ना कुछ रूहानियत के एतबार से या रूहानी तौर के ऊपर वज़ाइफ अमलियात मेरे अपने मामूलात में भी होते हैं और कोशिश भी रहती है कि लोगों को भी इससे कुछ ना कुछ हम लोग फ़ायदा फैज़ देते रहें। और इसमें हम लोग देखें तो हमारे पास वैसे तो एक हर चीज़ में हर मसले का सलूशन, और ज़िंदगी का चाहे वो कोई माशी प्रॉब्लम हो, चाहे वो ज़हनी तौर पे नफसानी ख्वाहिशात की प्रॉब्लम हो, औलाद की नाफरमानी का मसला हो, आपकी रिश्तों के प्रॉब्लम हो, आपकी कुछ जादू टोने का हो, कोई और प्रॉब्लम हो, हर चीज़ का सलूशन या हर चीज़ का हल जो है अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बयां कर दिया, अल्लाह के कलाम में है। बिल्कुल बेशक ऐसी है। और इसके अलावा अगर उसमें कहीं कोई चीज़ मज़ीद हमें ऐड ऑन करने की ज़रूरत है तो वह नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहादीस में, अपने अमाल में जो उन्होंने करके भी अमल दिखाया, उन चीज़ों के थ्रू भी हमारे तक पहुँच गया। बिल्कुल। अब इसमें अगर हम लोग देखते हैं तो हमारे पास जहाँ पे बहुत सारी चीज़ों के लिए बहुत सारे विर्द वज़ाइफ होते हैं, बहुत सारे कुरानी अमाल होते हैं, दुआएं होते हैं, वज़ाइफ होते हैं जो कि हम लोग किसी न किसी तौर पे वक्तन फ़वक्तन औकात के हिसाब से कर रहे होते हैं। बिल्कुल। लेकिन इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ आजकल के दौर में ये है, जो कि मैंने बेहतर समझी कि क्योंकि आपके चैनल से ये पहली वीडियो थी, तो ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है कि लोग किसी भी तौर के ऊपर अपनी करियर में, कारोबार में, मुलाजमत में, तालीम में, इवन बैरून मुल्क जाने की ख्वाहिश में या रिश्तों में, किसी भी तौर के ऊपर अपनी चीज़ों को अगर बेहतर करना चाहते हैं, सुकून लेके आना चाहते हैं, आसान करना चाहते हैं, वो ये तभी मुमकिन हो सकेगा जब आपका रब्त अल्लाह के साथ ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, अल्लाह से जुड़े रहो। बेशक ऐसी। जितना ज़्यादा आप अल्लाह के ऊपर तवक्कल कर रहे हैं, जितना ज़्यादा आप अल्लाह ताला के इस्माए आज़म का विर्द कर रहे हैं और अल्लाह ताला के ऊपर आपका बिलीफ स्ट्रॉन्ग है, उतना ज़्यादा आप ज़हनी तौर पे भी सुकून में आ जाते हैं और उतना ही ज़्यादा आपकी दुनियावी ख्वाहिशात जो हैं वो आपको परेशान नहीं करती। बिल्कुल। अल्लाह ताला ने आपके नसीब में जो चीज़ जितनी लिखी है, आपकी सिर्फ नीयत अच्छी होनी चाहिए, मेहनत अगर आप कर रहे हैं तो अल्लाह ताला ने आपके मुक़द्दर में वो चीज़ लिखी है, वो आपको ऑटोमेटिकली तौर पे मिल जाएगी। और वो अब आपकी नीयत के ऊपर डिपेंड करता है कि आप वो किसी का हक मार के हासिल कर लें, जैसे कि बहुत सारे वाक़यात हैं जो कि मौला अली के ज़माने में भी हुए। और ये चीज़ भी डिपेंड करती है कि आप मेहनत करेंगे तो अल्लाह तब भी आपको दे देगा। बिल्कुल। ये आप पर डिपेंड करता है कि आप अपने रिस्क को, अपने काम को हलाल कर रहे हैं या हराम कर रहे हैं, वो सिर्फ आपकी नीयत के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसी एतबार से आज के प्रोग्राम के तवस्सुत से जो हम लोग ज़िक्र आपको बताने जा रहे हैं वो ज़िक्र है अल्लाह ताला के इस्माए आज़म के एतबार से। अल्लाह ताला के हर नाम मुबारक जो है बहुत ही खूबसूरत है और हर अल्लाह ताला का इस्माए आज़म जो है वो इस्माए आज़म के तौर के ऊपर भी है। और अगर आप उसकी तस्बीह मखसूस टाइम में और मखसूस इस्माए आज़म को मिला के करते हैं तो हर इस्माए आज़म को मिला के पढ़ना आपको रूहानी तौर पे कुछ ना कुछ असरात जो हैं वो डिफरेंटली दे रहा होता है। बिल्कुल। जैसे कि कुछ अल्लाह ताला के इस्माए मुबारक इस तरह के हैं जिनको आप मिला के पढ़ रहे हो तो आपको रिस्क में कामयाबी दिलाता है, कुछ इस तरह के हैं जो कि आपको तलीम में कामयाबी दिलाता है, कुछ इस तरह के हैं जो कि आपको हिम्मत, हौसले, तक़वियत की तरफ लेके आता है, और कुछ इस तरह के हैं कि जिनको आप पढ़ें तो आपकी ज़िंदगी में रिश्तों के मसाइल दूर होना शुरू होते हैं, आपके घर में सुकून, मोहब्बत और जो नाचाकी है, परेशानी है, औलाद की नाफरमानी है, वो दूर होना शुरू हो जाती है। बिल्कुल।
لیکن صرف مین امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ نے اس کو پڑھنا کس طریقے سے ہے اور آپ نے کتنی تعداد میں اس کو پڑھنا ہے اور اس کو کتنے دن آپ پڑھ سکتے ہیں. یہ مین بنیادی چیز ہوتی ہے. اب اس میں اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم کو اگر ہم لوگ دیکھیں تو اس میں کچھ اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم اس طرح کے ہیں کہ جو کہ ابھی انشاءاللہ آپ لوگوں کو میں بتاؤں گا. اس کو اگر آپ پڑھنا شروع کریں تو آپ اپنی زندگی میں کسی بھی بڑے سے بڑے ٹراما سے بھی کیوں نہ گزر رہے ہوں, چاہے وہ آپ کی زندگی میں آپ کے پیاروں کا کھو جانا ہے, چاہے وہ آپ کی زندگی میں آپ کی پسند کی شادی کا نہ ہونا ہے, یا وہ آپ کی زندگی میں آپ کی حسب منشا ملازمت کا نہ ملنا ہے, یا وہ آپ کی اولاد کی نافرمانی کا دکھ ہے, یا وہ ایسا دکھ ہے, ایسی پریشانی ہے جو کہ آپ کو معاشی طور پہ تنگ کر رہی ہے, ستا رہی ہے, کہ آپ اتنا زیادہ سٹریس آؤٹ ہیں, اتنا زیادہ فرسٹریٹڈ ہیں, اتنا زیادہ ڈپریسڈ ہیں کہ آپ خدا نخواستہ اس طرح کی چیزوں کے بارے میں سوچ رہے ہیں جو کہ اسلام میں جائز نہیں ہے, جیسے کسی کا حق مار لینا, یا پھر کوئی حرام موت کی طرف سم ٹائمز انسان سوچ رہا ہوتا ہے. کیونکہ بہت سارے لوگ ہمیں جب کانٹیکٹ کرتے ہیں, اپنے پرابلمس بتاتے ہیں, تو کئی دفعہ لوگوں کا یہ بھی ہوتا ہے کہنا کہ لوگ غلط کام بھی کر رہے ہوتے ہیں. کئی دفعہ ان کا ذہنی طور کے اوپر کرب اتنا زیادہ ہوتا ہے کیونکہ ہم جو مرضی کر لیں, ہم ہیں تو انسان. تو اللہ تعالیٰ نے انسان کی ایک لمٹ رکھی ہے, اور شیطان کا وہم وسوسہ بھی بہت زیادہ حاوی ہو جاتا ہے, اور شیطان ہمیشہ آپ کو غلط راہ اور غلط حرام کی طرف لے کے جائے گا. تو ہر انسان کی زندگی میں ایک وقت مقررہ ہے کہ آپ جو محنت کر رہے ہیں اس کا صلہ آپ کو ملے گا, لیکن آپ نے یہ دنیا میں جو چیز کی اس کا آپ کو آخرت میں جا کے حساب بھی دینا ہوتا ہے. اور اللہ تعالیٰ نے آپ کی ایک عمر جو ہے وہ فکس کر دی ہے, تو اگر آپ اس کو حرام موت کی طرف لے کے جائیں گے, جلد ختم کر دیں گے, تو وہ چیز بھی آپ کی زندگی میں بہت افیکٹ کرے گی اور آخرت کو بھی یقینی طور پہ خراب کرے گی. تو یہ جو وظیفہ میں دے رہا ہوں یہ تمام ان لوگوں کے لیے بھی ہیں جو کہ کسی نہ کسی طور کے اوپر اس ذہنی کرب میں بھی مبتلا رہتے ہیں کہ ہم اپنی زندگی کے خاتمے کی طرف چلے جائیں, کیونکہ آپ مسائل کو حل نہیں کر پا رہے, آپ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر پا رہے, آپ اس ملک کے حالات کو کنٹرول نہیں کر پا رہے, اور آپ کسی بھی طور کے اوپر اس ملک سے باہر بھی نہیں نکل پا رہے, آپ اپنی اولاد کے اوپر گرفت نہیں رکھ پا رہے, آپ اپنی اولاد کی سرگرمیوں کو کنٹرول نہیں کر پا رہے, یا آپ اتنے زیادہ امیچور ہیں کہ آپ اپنی محبت میں صرف جو ہے نقصان ہو جانے کی بنیاد پہ کسی نہ کسی طور پہ کسی جذباتی فیصلے کی طرف چلے جائیں. تو یہ جو اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک ہیں, ان کو آپ اس طرح پڑھنا شروع کریں گے تو آپ کی زندگی میں پہلے ہی دن سے, جب آپ اس کو پہلی دفعہ کریں گے, پہلے ہی دن سے اس کو مکمل کرنے سے آپ ذہنی طور کے اوپر ہر طرح کی سٹریس اور ٹینشن سے ریلیف حاصل کر لیں گے. آپ کی وہ پریشانی, پرابلم, آپ کا دکھ, آپ کا صدمہ جتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو, آپ فوری طور کے اوپر اس صدمے سے باہر نکل آئیں گے, اور آپ اس کو کنٹینیو پھر ڈیلی بیسس کے اوپر بھی پڑھ سکتے ہیں. اب اس کو پڑھنا آپ نے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اس میں مبارک ہے, یا سلامو, یا سمیع, یا اللہ, ان تینوں کو ملا کے آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے ایک تسبیح 100 دانے کی. پھر اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے یا رحمانو, یا رحیمو, یا کریمو, ان تینوں کو ملا کے آپ نے اکٹھا پڑھنا ہے 100 دانے کی ایک تسبیح. یہ 2 تسبیحیں ہو گئیں. پھر آپ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ کا اسم اعظم یا ذوالجلال والاکرام, اس کو علیحدہ سے پڑھنا ہے 100 دانے کی ایک تسبیح. یہ 3 تسبیحیں ہو گئیں, اور جو چوتھی تسبیح آپ آخری پڑھیں گے وہ ہے یا حیو یا قیوم, اور اس کو بھی 100 مرتبہ ہی آپ پڑھیں گے. تو یہ ٹوٹل 4 تسبیحیں ہو جائیں گی جو کہ آپ 100 مرتبہ پڑھیں گے, لیکن آپ نے اسی ترتیب سے اس کو پڑھنا ہے جس میں آپ کو رپیٹ کر دوں. اس کا پڑھنے کا کوئی ٹائم نہیں ہے, کوئی مخصوص ٹائم نہیں ہے. آپ کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں, کسی بھی مخصوص ٹائم میں پڑھ سکتے ہیں جب آپ کے بعد 10 سے 15 منٹ ہوں, کیونکہ ہارڈلی اس کو آپ کو پڑھتے ہوئے 10-15 منٹ لگیں گے. اس کو آپ نے اسی ترتیب سے پڑھنا ہے, یا سلامو, یا سمیع, اور یا اللہ, ان تینوں کو اکٹھا ملا کے. پھر آپ نے پڑھنا ہے یا رحمانو, یا رحیمو, یا کریمو, ان تینوں کو اکٹھا ملا کے. اور پھر آپ پڑھیں گے یا ذوالجلالو, اس کے آخری تسبیح کو آپ پڑھیں گے یا حیو یا قیوم. اس ترتیب سے یہ 4 تسبیحیں آپ پڑھنا شروع کریں. اس کو اگر آپ ایک دن پڑھتے ہیں اور آپ کو لگتا ہے کہ ذہنی طور پہ آپ کو ریلیف مل گیا ہے, سکون مل گیا ہے, تو آپ اس کو ایک دن پڑھ سکتے ہیں. اور اگر آپ پسند کریں تو آپ اس کو روز بھی پڑھ سکتے ہیں, اور اس کو تب تک پڑھ سکتے ہیں جب تک آپ کا دل کرے. اس میں کوئی اس کا سائیڈ افیکٹ نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ اس کو کم سے کم, جو میں ایڈوائز کروں گا کہ 7 دن مسلسل پڑھیں. 7 دن مسلسل پڑھیں گے تو آپ اپنی ذہن میں, اپنی سوچ میں, اپنے نفسانی خواہشات میں جتنی زیادہ کلٹر آپ نے جمع کیا ہوا ہے وہ ساری چیزیں ڈی کلٹر ہونا شروع ہو جائیں. جیسے کہ ہم کوڑے دان کو بھر دیتے ہیں اور اس کے بعد اس کوڑے دان کو ہمیں خالی کرنا پڑتا ہے, اسی طرح ہمارے ذہن میں بھی بہت ساری چیزیں اکٹھی ہوتی رہتی ہیں.
بہت سارے خیال، سوچیں، خواہشات، لوگوں کی کہی ہوئی باتیں، ان ساری چیزوں کو اپنے آپ کو پیوریفائی کرنے کے لیے یہ تسبیح آپ ڈیلی پڑھنا شروع کریں. 7 مرتبہ پڑھیں گے تو انشاءاللہ پورے ہفتے کے عمل کے بعد آپ ایک پورا یہ سمجھیں کہ ذہنی طور کے اوپر آپ بالکل کلین ہو چکے ہوں گے. سر بچے اگر خود نہیں پڑھ رہے تو والدین ہاں پڑھ اگر رہے چھوٹے بچے ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ وہ بچے آپ کے کہنے میں نہیں ہیں، نافرمان ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ بھی اگر کسی بھی طور پہ، جیسے آج کل والدین کی بہت شکایت ہوتی ہے کہ بچے گیجٹس میں بہت انوالو رہتے ہیں اور وہ کہنے میں نہیں آتے، ضدی پن میں چلے جاتے ہیں، تو اگر وہ خود نہیں پڑھ سکتے تو والدین پڑھ کے ان کو دم شدہ پانی جو ہے وہ پلانا شروع کر دیں. تو یہ چیز اگر کریں تو ایک ہفتے بعد انشاءاللہ آپ خود دیکھیں گے کہ ویسے تو پہلے دن میں ہی تبدیلی آنا شروع ہو جائے گی، لیکن ایک ہفتے کے بعد ہر لحاظ سے آپ ذہنی طور کے اوپر انشاءاللہ پرسکون ہو چکے ہوں گے. بہت شکریہ سر. آپ کی محبت. جانی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، ان کا کہنا تھا کہ جی یہ جتنی بھی مشکلات ہیں آپ کی زندگی میں، آپ کے بچوں کی طرف سے، آپ کے گھر اور بھی کچھ زواجی زندگی میں یا اس طرح کی کوئی بھی مشکلات ہیں، تو ان کا حل انہوں نے ایک آپ کو کلام بتایا، اللہ کے نام بتائے ہیں، وہ پڑھیں اور اپنے لیے بھی دعا کریں اور ہمارے لیے بھی دعا کریں. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان. اللہ حافظ.